فرمایا کہ اللہ تک پہنچنے کا ایک ہی راستہ ہے. پھر ایک اور نقطے پہ غور کرو, لفظ محمد اور احمد. قرآن شروع ہو رہا ہے الحمدللہ رب العالمین, الحمد کا الف لام ہٹا دو تو کیا نکلتا ہے حمد, محمد کا میم ہٹا دو تو کیا نکلتا ہے حمد, احمد کا الف ہٹا دو تو کیا نکلتا ہے حمد. یہ کیا میرے رب کا سبحان اللہ, کیا حسن ہے میرے نبی کے نام میں. قرآن کی شادی نظر آ رہی ہے کہ قرآن کے علوم تک پہنچنے کا راستہ میرے نبی کی زندگی ہے, قرآن کو سمجھنے کا راستہ میرے نبی کی سیرت ہے, قرآن تک جانے کا راستہ میرے محبوب کی زندگی ہے. قرآن کو سمجھنا ہے تو پہلے سیرت کو سمجھنا پڑے گا, پہلے میرے نبی کے در پہ جھکنا پڑے گا, پھر تمہیں اللہ بھی ملے گا, اللہ کا علم بھی ملے گا, اللہ کا قرآن بھی ملے گا, جنت بھی ملے گی, جہنم سے بھی بچو گے. اللہ نے ساری کائنات کا خلاصہ کر کے عرب بنائے, پھر سارے عرب کو نچوڑ کر مضر بنائے, پھر سارے عرب کو نچوڑ کر قریش بنائے, پھر سارے قریش کو نچوڑ کر ہاشم بنایا. آپ کو حدیث سنو, ان اللہ تخیر القبائل فاختار العرب, سارے قبائل سے عرب کو چھانٹا, ثم تخیر العرب فاختار مضر, پھر عرب میں سے مضر کو چھانٹا, تخیر مضر فاختار قریش, مضر میں سے قریش کو چھانٹا, تخیر قریش فاختار ہاشم, قریش میں سے ہاشم کو چھانٹا, ثم اختارنی من بنی ہاشم, پھر اللہ نے مجھے ہاشم کی نسل میں چنا, میں ساری کائنات میں سب سے عالی خاندان ہوں, اس سے بڑا نسب کسی کا نہیں, اس سے بڑا خاندان کسی کا نہیں, عالی نسب ہوں, عالی خاندان ہوں. میرے نبی نے فرمایا قیامت کے دن ہر نسب ٹوٹے گا, میرا نسب باقی رہے گا, بس اللہ پہ بنا لے گا, میں اپنے نسب کو پانی پلاؤں گا, میں اپنے نسب کو پانی پلاؤں گا, باقی سب نسب ٹوٹیں گے, میرے نبی کا نسب باقی. اور میرے رب نے اپنے حبیب کی پوری زندگی پیدائش سے وفات تک ہر قدر سکون ایک ہی چیز کو محفوظ رکھا. 1437 سال گزرے یا 14,000 سال, جیسے قرآن کو کوئی نہیں بدل سکتا, میرے نبی کی زندگی پر میرے اللہ کا سایہ ہے, اسے کوئی نہیں بدل سکتا. ڈھونڈو گے تو زندگی ملے گی, ڈھونڈو گے تو زندگی ملے گی. میرے نبی نے, میرے رب نے اپنے محبوب کی پچھلی تاریخ کو بھی محفوظ رکھا, آدم تک آپ کی نسب کو محفوظ رکھا, آپ کے نسب نامے کو محفوظ رکھا, محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اول بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزام بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاحم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثرب بن يحزن بن يلهم بن عروة بن علي بن زيشان بن عيسى بن أقناط بن إيهام بن مقصر بن ناحس بن زارع بن سمع بن مجد بن عول بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آدم بن ناحور بن سرور بن بعور بن فائد بن عابر بن أرفخشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشال بن إدريس بن يرد بن بلها الإيل بن قينان بن آنوش وبن شيس وبن آدم عليه الصلاة والسلام. يا ميري النبي كي كموجزة قرآن يا ساري مشلي جوريون والله تعالى محفوظ ركا قائنات کا افسر کسی کی قسم نہیں اٹھائی, اپنے محبوب کی قسم اٹھائی, دعامر آپ کی زندگی کی قسم, آپ کی جان کی قسم, کسی کے شہر کی قسم نہیں اٹھائی, آپ کے شہر کی قسم اٹھائی. پچھلی کتابوں سے سنو, جب ہم نہیں تھے ہمارے نبی بھی نہیں آئے تھے, ہمارے نبی کا آنا دنیا میں بعد میں ہے, لیکن وجود ایک حدیث سنو, سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی,
سوره ياسين کی تلاوت کرو اے پیدائش کائنات جبریل نہ میکائیل نہ اسرائیل نہ اسرافیل نہ عرش نہ لوح نہ قلم نہ کرسی نہ جنت نہ دوزخ نہ چاند نہ تارے نہ سورج نہ سیارے نہ زمین نہ آسمان نہ دن نہ رات نہ موسم نہ تب تقویر نہ تبدل نہ پانی نہ ہوا کوش میں نہیں اللہ اللہ ہے اور اللہ سورہ یاسین کی تلاوت فرماتے ہوئے کہتا ہے یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین یاسین میرے نبی کے ناموں میں سے ایک نام مجھے قرآن حکیم کی قسم ہے آپ میرے رسول ہیں کوئی سامنے ہستی موجود ہے جس سے اللہ کہہ رہے ہیں آپ میرے رسول ہیں اگر سامنے کوئی نہ ہوتا اس نے بعد میں آنا ہوتا تو اللہ کہتے انہ لمن المرسلین وہ جو آنے والا ہے وہ میرا رسول ہے وہ آ چکے ہیں وہ سامنے ہیں اور اللہ کہہ رہے ہیں انک لمن المرسلین آپ میرے رسول ہیں علی صراط المستقیم شایر السلام شایا قم فانی اطلق لسانک بوحی شایا اٹھ تیرا اللہ تیری زبان پہ وحی اتار رہا ہے شایا اٹھے یا سماء اسمعی یا ارض انصتی آسمان سن زمین اپنے کان لگا ان اللہ یرید ان یقضی شانا ویدبر امرا اللہ کی ایک شان ظاہر ہونے والی ہے